ایک تاریخی مناظرہ یہ نمرود اور حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا مناظرہ ہے جس کی روداد قرآن مجید میں مذکور ہے نمرود کون تھا نمرود بڑے روبو دبدبے کا بادشاہ تھا سب سے پہلے اس نے اپنے سر پر تاج شاہی رکھا اور خدائی کا دعویٰ کیا یہ ولد الزنا اور حرامی تھا اس کی ماں ایک غلط کار عورت تھی اس لیے نمرود کی ماں کو یہ خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ سلطنت کا کوئی وارث پیدا نہ ہوگا تو بادشاہت ختم ہو جائے گی لیکن یہ غلط کار لڑکا بڑا ہو کر بہت اقبال مند ہوا اور بہت بڑا بادشاہ بن گیا مشہور ہے کہ پوری دنیا کی بادشاہی صرف چار ہی شخصوں کو ملی جن میں سے دو مومن تھے اور دو کافر مومن حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت ذلکر نین تو صاحبان ایمان تھے اور نمرود اور بخت نصر یہ دونوں کافر تھے نمرود نے اپنی سلطنت بھر میں یہ قانون نافذ کر دیا تھا کہ اس نے خوراک کی تمام چیزوں کو اپنی تحویل میں لے لیا تھا یہ صرف ان ہی لوگوں کو خوراک کا سامان دیا کرتا تھا جو لوگ اس کی خدائی کو تسلیم کرتے تھے چنانچہ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے دربار میں غلہ لینے کے لیے تشریف لے گئے تو اس خبیص نے کہا کہ پہلے تم مجھ کو اپنا خدا تسلیم کرو جبھی جب میں تم کو غلہ دوں گا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھرے دربار میں علل اعلان فرما دیا کہ تم جھوٹا ہے اور میں صرف ایک خدا کا پرستار ہوں جو وحدہ لا شریک ہے یہ سن کر نمرود آپے سے باہر ہو گیا اور آپ علیہ السلام کو دربار سے نکال دیا اور ایک دانہ بھی نہیں دیا آپ علیہ السلام اور آپ کے چند متبعین جو مومن تھے بھوک کی شدت سے پریشان ہو کر جان بلب ہو گئے اس وقت آپ ایک تھیلا لے کر ایک ٹیلے کے پاس تشریف لے گئے اور تھیلے میں ریت بھر کر لائے اور اللہ پرک و تعالی سے دعا مانگی تو وہ ریت آٹا بن گئی سبحان اللہ اور آپ علیہ السلام نے اس کو اپنے متبئین کو کھلایا اور خود بھی کھایا پھر نمرود کے دشمنی اس حد تک بڑھ گئی کہ اس نے آپ علیہ السلام کو آگ میں ڈلوا دیا مگر وہ آگ آپ علیہ السلام پر گلزار بن گئی اور آپ علیہ السلام سلامتی کے ساتھ اس آگ سے باہر نکل آئے اور علل اعلان نمرود کو جھوٹا کہہ کر کہ خدائے وحدہ اللہ شریک کی توحید کا چرچا کرنے لگے نمرود نے آپ علیہ السلام کے کلمہ حق سے تنگ آ کر ایک دن آپ علیہ السلام کو اپنے دربار میں بلایا اور حسب ذیل مکالمہ بصورت مناظرہ شروع کر دیا نمرود نے کہا اے ابراہیم بتاؤ تمہارا رب کون ہے جس کی عبادت کی تم لوگوں کو دعوت دے رہے ہو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اے نمرود میرا رب وہی ہے جو لوگوں کو جن لاتا ہے اور مارتا ہے یعنی جو لوگوں کو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے نمرود نے کہا یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں چنانچہ اس وقت اس نے دو قیدیوں کو جیل خانہ سے دربار میں بلوایا ایک کو موت کی سزا ہو چکی تھی اور دوسرا رہا ہو چکا تھا نمرود نے پھانسی پانے والے کو تو چھوڑ دیا اور بے قصور کو پھانسی دے دی اور بولا کہ دیکھ لو جو مردہ تھا میں نے اس کو جلا دیا یعنی زندہ کر دیا اور جو زندہ تھا میں نے اس کو مردہ کر دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سمجھ لیا کہ نمرود بالکل ہی احمق اور نہایت ہی گھامڑ آدمی ہے جو جلانے اور مارنے کا یہ مطلب سمجھ بیٹھا اس لیے آپ علیہ السلام نے اس کے سامنے ایک دوسری بہت ہی واضح اور روشن دلیل پیش فرمائی چنانچہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اے نمرود میرا رب وہی ہے جو سورج کو پورب سے نکالتا ہے اگر خدا ہے تو, تو ایک دن سورج کو پچھم سے نکال دے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دلیل سن کر نمرود مبہوت و حیران رہ گیا اور کچھ بھی نہ بول سکا اس طرح یہ مناظرہ ختم ہو گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس مناظرہ میں فتح مند ہو کر دربار سے باہر تشریف لائے اور توحید الہی کا واز علل اعلان فرمانا شروع کر دیا قرآن مجید نے اس مناظرہ کی تفصیل ان لفظوں میں بیان فرمائی ہے کہ کیا آپ نے نہ دیکھا اس شخص کو جس نے ابراہیم علیہ السلام سے ان کے رب کے بارے میں اس گمنڈ پر جھگڑا کیا کہ اللہ نے اس کو بادشاہی دی جبکہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب وہی ہے جو جلاتا ہے اور مارتا ہے وہ بولا کہ میں جلاتا اور مارتا ہوں ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ سورج کو پورب سے لاتا ہے تو اس کو پچھم سے لے تو ہوش اڑ گئے کافر کے اور اللہ ظالموں کو راہ نہیں دکھاتا سورہ بقرہ رکو نمبر پینتیس درس ہدایت اس واقعہ سے چند اسباق کی روشنی ملتی ہے نمبر ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی کی توحید کے اعلان پر پہاڑ کی طرح قائم رہے نہ ہی نمرود کی بے شمار فوجوں سے خائف ہوئے نہ اس کے ظلموں جبر سے مرعوب ہوئے بلکہ جب اس ظالم نے آپ علیہ السلام کو آگ کے شولوں میں ڈلوا دیا اس وقت بھی آپ علیہ السلام کے پائے عزم و استقلال میں بال برابر لگزش نہیں ہوئی اور آپ علیہ السلام برابر نہ توحید بلند کرتے رہے پھر اس بے رحم نے آپ علیہ السلام پر دانہ پانی بند کر دیا اس پر بھی آپ علیہ السلام کے عزم و استقلال میں ذرہ برابر فرق نہیں آیا پھر اس نے آپ علیہ السلام کو مناظرہ کا چیلنج دیا اور دربارے شاہی میں طلب کیا تاکہ شاہی روب و داب دکھا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مرعوب کر دے لیکن آپ علیہ السلام نے بالکل بے خوف ہو کر مناظرہ کا چیلنج قبول فرما لیا اور دربار شاہی میں پہنچ کر ایسی مضبوط اور دندان شکن دلیل پیش فرمائی کہ نمرود کے ہوش اڑ گئے اور وہ حقہ بکا ہو کر لا جواب اور خاموش ہو گیا اور بھرے دربار میں اس کلمہ حق کی تجلی ہو گئی کہ جا الحق الباطل ان الباطلا کانا ذہو کا یعنی حق آ گیا اور باطل مٹ گیا اور باطل مٹنے والا ہی تھا بلاخر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صداقت و حقانیت کا پرچم سر بلند ہو گیا اور نمرود ایک مچھر جیسی حقیر مخلوق سے ہلاک کر دیا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس حسوائے حسنہ سے علماء حق کو سبق لینا چاہیے کہ باطل پرستوں کے مقابلہ میں ہر قسم کے خوف و حراس اور تکالیف سے بے نیاز ہو کر آخری دم تک ڈٹے رہنا چاہیے اور یہ ایمان و یقین رکھنا چاہیے کہ ضرور ضرور نصرت خداوندی ہماری امداد و دستگیری فرمائے گی اور بالآخر باطل پرستوں کے مقابلہ میں ہم ہی فتح مند ہوں گے اور باطل پرست یقیناً خائب و خاصر ہو کر ہلاک و برباد ہو جائیں گے نمبر دو یہ ایمان و عقیدہ مضبوطی کے ساتھ رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم حق پرستوں کو غیب سے روزی کا سامان دے گا کیونکہ ظالم نمرود نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلہ دینا بند کر دیا اور ملک بھر میں ان کو کہیں ایک دانہ بھی نہیں ملا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ریت اور مٹی کو ان کے لیے آٹا بنا دیا اور اسلام کے اس عقیدہ کی حقانیت کا سورج چمک اٹھا ان اللہ ہوا ذو القوت المتین یعنی اس میں کوئی شک نہیں کہ یقیناً روزی دینے والا اللہ ہی ہے جو بڑی مضبوط طاقت و قدرت والا ہے بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ طرز فکر و عمل اور آپ علیہ السلام کا یہ اسوا تمام حق پرست عالموں کے لیے حق پرست لوگوں کے لیے چراغ راہ ہے اور حقیقت یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کے اسوائے حسنہ پر عمل کرنے والے ضرور ضرور کامیابی سے ہمکنار ہوں گے یہ وہ تابندہ حقیقت ہے جو آفتاب عالم و تاب سے بھی زیادہ تابناک اور روشن ہے سبحان اللہ کس قدر حقیقت افروز ہے یہ شعر کہ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے اندازے گلستان پیدا